أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فضائل سورة أثر. یہ سورة حب کے لئے بہت مفید ہے. اس سورة کو سات مرتبہ پڑھ کر پانی پر دم کر کے مصیبت زدہ کو پلانا اس کی پریشانی کو دور کرے گا. اس کے علاوہ بعد نماز فجر اس سورت کو روزانہ 11 مرتبہ پڑھنا حق پر قائم رہنے اور مصائب پر صبر کرنے کی توفیق ملتی ہے. صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم.